أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب بچے کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ اور تمام بچے اچھا اچھا پڑھ رہے ہیں نا؟ آج کیا، آج کون سا دن ہے بیٹا؟ جمعرات کا دن ہے، شاباش. آج ہمارا کون سا اورل ہے؟ اسلامیات. شاہ واہ بھائی واہ، آپ کو تو سب یاد ہے. یہ بتائیے، اس سے پہلی والی کلاس میں ٹیچر نے جس اسلامیات میں تاؤس تسمیہ اور سورۃ الالف آپ کو پڑھائی، وہ آپ لوگ پڑھ رہے نا، یاد کر رہے نا؟ شاباش. روزانہ پڑھنا ہے اور اچھا اچھا یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آج ہم اسلامیات میں پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کا تعارف پڑھیں گے، اور آج تو ہم بہت ساری نئی نئی چیزیں پڑھیں گے. سب سے پہلے ہم پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کا تعارف. آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارا رب ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا مالک ہے، خالق ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے، یہ بتائیے کہ ہم سب کو بنانے والے کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہیں. یہ چاند، سورج، زمین، آسمان کس نے بنائے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں نا؟ شاباش. چلیے آج ہم پڑھیں گے. سب سے پہلے دیکھیں اللہ کے، اللہ ایک ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ ایک ہے. اس کے بعد جو ہم جملہ پڑھیں گے، اللہ ہمارا رب ہے. رب کسے کہتے ہیں؟ پالنے والے کو، ٹھیک ہے؟ ہمیں رزق کون دیتا ہے؟ کھانے پینے کی چیزیں، ہماری ضروریات کون پوری کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. شاباش. اب ہمیں کچھ بھی چاہیے، آپ کو کچھ بھی چاہیے، ہم کس سے مانگیں گے؟ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے نا. جب ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو وہ ہمیں ضرور دیں گے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کے بہت اچھے دوست بھی ہیں، ٹھیک. اب ہم پڑھیں گے دوسرا جملہ ہے، اللہ ہمارا خالق ہے. خالق کون ہوتا ہے؟ بنانے والا. یہ چاند، سورج، زمین، آسمان، آپ کو اور ہم کو اور ہمارے امی ابو کو کس نے بنایا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے نا. تو اللہ ہمارا خالق ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دو جملے آپ کو یاد کرنے ہیں. نشان لگا لیجیے آج کا ہمارا سبق، اللہ ہمارا رب ہے، اللہ ہمارا خالق ہے. یہ دو جملے آپ کو یاد کرنے، ٹھیک ہے؟ اب ہم پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کے نام، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام. آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کے کتنے نام ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں، اگر ہم ان کو کاؤنٹ کریں تو 99 ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن آج ہم یہاں سے پڑھیں گے، الرحمانوں سے پڑھیں گے، المؤمنوں تک. نشان لگا لیجئے ہمارا آج کا سبق یہاں سے یہاں تک ہے، ٹھیک ہے؟ چلیے اب ٹیچر کے ساتھ پڑھیے، الرحمانوں، بڑا مہربان. دوبارہ پڑھیے، الرحمانوں، بڑا مہربان. الرحیموں، نہایت رحم کرنے والا. الرحیمو، نہایت رحم کرنے والا. الملکو، بادشاہ. الملکو، بادشاہ. القدوسو، عیب سے پاک. القدوسو، عیب سے پاک. السلامو، ہر آفت سے سلامت رہنے والا. السلام، ہر آفت سے سلامت رہنے والا. المؤمن، امن دینے والا. المؤمن، امن دینے والا. بچوں الرحمانوں سے الرحیم المؤمن تک آپ لوگ روزانہ پڑھیں اور اچھا اچھا یاد کریں، ٹھیک ہے؟ آئیے اب ہم پڑھیں گے علم اضافی کی دعا. پرانی دعاؤں میں ہم کیا پڑھیں گے؟ علم اضافی کی دعا، ٹھیک ہے؟ ہم رب زدنی علما. یہ تو دیکھیں جب ٹیچر آپ کو کام کرواتی ہیں تو ٹیچر کام کروانے سے پہلے آپ کو دعا پڑھاتی ہے نا. کس لیے پڑھاتی ہیں؟ کہ آپ کا کام اچھا ہو. جب ہم دعا پڑھ کے کام کرتے ہیں اور اپنا سبق یاد کرتے ہیں تو وہ کام اور وہ سبق بہت اچھا ہوتا ہے، اور وہ سبق ہم کبھی بھولتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ چلیے پڑھیے علم اضافے کی دعا. رب زدنی علما. ربی زدنی علما. ترجمہ، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. دوبارہ پڑھیے، ربی زدنی علما. ترجمہ، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. اب ہم پڑھیں گے اسلامیات کو آج،
कलमे पढ़ेंगे। कलमों में हम कौन सा पहला कलमा पढ़ेंगे? ये देखिए, यहाँ पर कलमे हैं हमारे पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है। लेकिन आज हमारा सबक क्या है? पहला कलमा। हम पहला कलमा तर्जुमे के साथ मुकम्मल पढ़ेंगे और आप लोग भी इसको रोजाना पढ़िएगा और अच्छा अच्छा याद कीजिएगा। अब आप टीचर के साथ आराम आराम से पढ़िएगा, ठीक है। गौर से सुनिए और आराम आराम से पढ़िए ताकि आप बेहतर पढ़ सकें। पहला कलमा तोयब माने पाक। पहला कलमा तोयब माने पाक। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दोबारा पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, ठीक है बच्चों। अब आप इसको अच्छा अच्छा पढ़िए और अच्छा अच्छा याद कीजिए और आराम आराम से पढ़िएगा जैसे टीचर ने आपको पढ़ाया थे। अच्छा जी, अब मुझे ये बताइए कि अब आप लोग इस वीडियो को रोजाना देखेंगे ना और अच्छा अच्छा सबक याद करेंगे, ठीक है। हर जुमेरात को आपको इस्लामियती क्लास होती है। इंशाल्लाह नई क्लास के साथ फिर हाजिर होंगे। फी अमानिल्लाही, अस्सलामु अलैकुम।